अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। आप देख रहे हैं समाज और मैं हूं मुनीबा मज़ारी। उम्मीद है आप सब जहां हैं खैरियत से हैं, अपना और अपनों का ख्याल रख रहे हैं। आज हम एक बड़े ही अहम मौजू पर बात कर रहे हैं जिसके ऊपर शायद मेन स्ट्रीम मीडिया पे आपको गुफ्तगू होती हुई नज़र नहीं आती, एंड इज स्टिल अ नॉन इशू। आज हम बात कर रहे हैं इम्पैक्ट ऑफ रैपिडली इंक्रीजिंग हाउसिंग सोसाइटीज़ इन पाकिस्तान। पाकिस्तान में बढ़ती हुई आबादी एक बहुत बड़ा मसला है, और जब आबादी बढ़ती है तो अर्बनाइजेशन, शहरकारी बढ़ती है। शहरकारी बढ़ने का मतलब ये कि बहुत से घर आबाद होंगे, बहुत से लोग शहरों की तरफ मुंतकिल होंगे रोज़गार के लिए, अच्छे तालीम के लिए, और घरों में आबाद होना चाहेंगे। हर कोई चाहता है, अपने घर का ख्वाब देखता है। मगर सवाल ये पैदा होता है कि जिस तेज़ रफ्तारी से हाउसिंग सोसाइटीज़ बन रही हैं, इसके शॉर्ट टर्म इम्पैक्ट्स क्या हैं, लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट क्या है हमारे माशरे पर, हमारी सोसाइटी पर, हमारी आबो हवा पर। व्हेन इट कम्स टू पोल्यूशन, व्हेन इट कम्स टू इंक्रीजिंग ट्रैफिक, देयर इज़ अ लॉन्ग लिस्ट ऑफ प्रॉब्लम्स। और दूसरी बात ये कि हाउ इट्स ईटिंग अप आवर एग्रीकल्चरल लैंड, दैट्स ऑल्सो अ ह्यूज डिलेमा। यही हमारा आज का मौजू है। मेरी टीम ने एक रिपोर्ट तैयार की है, आइए देखते हैं। अर्बनाइजेशन से मुराद देही इलाकों में बसने वाली आबादी का शहरी इलाकों में मुंतकिल होने का अमल है, जिसके नतीजे में शहरी इलाकों में रहने वाले अफराद के तनासब में बतदरीज इजाफा होता रहता है। इस अमल के बायस कस्बे और शहर कायम होते हैं। 2017 की मरदमशुमारी के मुताबिक 36.4% आबादी शहरी इलाकों में रहती है, जबकि अक़वाम मुत्तहिदा के पॉपुलेशन डिवीजन की रिपोर्ट के मुताबिक 2025 तक मुल्क की तकरीबन निस्फ आबादी शहरों में मुंतकिल हो जाएगी। UNDP के मुताबिक पाकिस्तान को तकरीबन 10 मिलियन मकानात की कमी का सामना है। इसके नतीजे में मुल्क को मकानात की शदीद किल्लत और शहरी इलाकों में बढ़ती कच्ची आबादियों का सामना है, जबकि हाउसिंग सोसाइटीज की भरमार पाकिस्तान को अर्बनाइजेशन की वजह से दरपेश चैलेंजेस में से एक है। इस वक्त पाकिस्तान के तमाम बड़े शहरों में हाउसिंग सोसाइटीज की भरमार हो रही है। तेजी से बढ़ती कानूनी और गैर कानूनी सोसाइटीज पाकिस्तान के जंगलात और ज़रई जमीनों को तेजी से हड़प रही हैं, जिसके आने वाले बरसों में माहौलियात और मुल्क के ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ पर शदीद तबाहकुन असरात मुरतब हो सकते हैं। मुल्क दारुल हुकूमत इस्लामाबाद, तजारती दारुल हुकूमत कराची, सकाफती मरकज लाहौर और दीगर शहरों में भी सूरत हाल कुछ मुख्तलिफ नहीं, जहाँ सरसब्ज़ और शादाब मैदानों और जंगलात के बड़े हिस्से हाउसिंग स्कीमों में तब्दील हो चुके हैं। अगर इस रुझान को फौरी तौर पर ना रोका गया तो ज़रखेज़ ज़मीन की तेज़ी से बढ़ती फ़रोख्त और बढ़ती हाउसिंग सोसाइटीज़ इंसानी ज़िंदगी की हिफाजत और सेहत के साथ साथ ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के भी संगीन मसाइल का सबब बन सकती है। रिपोर्ट आपने देखी, बहुत स्टीम्ड पैनल हमारे साथ मौजूद है। हमें ज्वाइन किया है याहिया बाजवा ने। यू आर डेटा एंड पॉलिसी एनालिस्ट, करंटली यू आर वर्किंग विद एटम कैंप as consultant on urban development and trainer at data science, and he teaches as well. Then we have Malik Arif Hussain Sahab with us. You are in construction business and your company is the first one that's focusing on sustainability, and you have been awarded by President of Pakistan. और हमें लाहौर से ज्वाइन किया है डॉक्टर नासिर जावेद साहब ने। You are working as freelance consultant in urban sector focusing on climate change, waste management and sustainable urban development. A very warm welcome to all of you. डॉक्टर नासिर, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूंगी। यू हैव जॉइंड अस ऑल द वे फ्रॉम लाहौर। सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे ये बताइए डॉक्टर साहब के हाउसिंग सोसाइटीज़ तेज़ी से बढ़ रही हैं, इसमें मेजर फैक्टर्स क्या हैं जो ये इतना रैपिडली इंक्रीज़ कर रहा है पाकिस्तान में? थैंक यू वेरी मच जी फॉर इनवाइटिंग मी, और दिस इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, और अच्छा हुआ कि आपने इस मौजू को मेन स्ट्रीम मीडिया का टॉपिक बनाया है। देखिए जी, हाउसिंग सोसाइटीज़ को जब हम कहते हैं तो आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि जी इसके इट्स ए डबल एज सोर्ड काइंड ऑफ। सबसे पहले तो ये देखें कि बंद क्यों रही हैं। बंद इसलिए रही हैं कि पाकिस्तान की आबादी तकरीबन 220, 25, 30 मिलियन के करीब है, और इसमें से तकरीबन 100 मिलियन के करीब यानी कि 10 करोड़ लोग जो है वो शहरों में रहते हैं, या अर्बन एरियाज जिसे हम कहते हैं। इस 10 करोड़ में जो ग्रोथ रेट है वो नेचुरल, जो हमारा पॉपुलेशन नेशनल है वो 2 पॉइंट समथिंग है, और अगर हम माइग्रेशन को इंक्लूड करें तो ये तकरीबन 3% बनता है जी। अब 3% अगर 10 करोड़ का या 100 मिलियन का बढ़ेगा तो इसका मतलब ये है कि रफली हर साल 30 लाख के करीब आबादी शहरों में ऐड हो रही है। और अगर हर घर में 5 या 6 मेंबर्स भी हों, और अभी नई जनरेशन में चूँकि उसकी फैमिली साइज छोटा हो रहा है, तो इसके लिए हमें 5 से 6 लाख घर हर साल जो है वो चाहिए, ज़रूरत है हमारी। सो कहीं ना कहीं तो इस 30 लाख लोगों ने रहना है, और उसके लिए 5 से 6 लाख घर जो है वो बनने हैं, और ऑब्वियसली इट रिक्वायर्स हाउसिंग। सो व्हेन वी कॉल अ हाउसिंग सोसाइटी, इट इज़ बेसिकली कि जो घर हैं, जो हाउसेज हैं वो बन रहे हैं वहाँ पर। अब ये तो होगी कि इसकी एक पहली साइड कि जी हमारे बनने की ज़रूरत क्या है। दूसरी तरफ जो उसकी जैसे वो कहते हैं कि इसमें एक जो नेगेटिव साइड्स हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा है,
کہ ضرورت ہم پوری کس طریقے سے کرتے ہیں اس بیسیکلی اے کویسچن کہ جس کے اوپر ہمیں ڈیبیٹ کرنے کی اور ریوائزڈ پالیسی بنانے کی ضرورت ہے کہ ان 30 لاکھ لوگوں کو ایک افورڈیبل گھر بھی مل جائے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو اس کے نیگیٹو امپیکٹس ہیں آن دا انوائرمنٹ اور آن دا اکانومی ان کو منیمائز کیسے کیا جا سکتا ہے. سو دس از اے بریف آنسر ٹو یور کویسچن کہ جی ہمیں اس کی ہاؤسنگ سوسائٹیز کیوں بڑھ رہی ہیں. سو ون وی نیڈ 5 سے 6 لاکھ گھر ہمیں چاہیے. سیکنڈ ہے کہ اس میں اور بھی فیکٹر جو ہے اگر آپ کیوں کی بات کریں کہ اس وقت ہاؤسنگ سوسائٹیز جو ہے اس میں اٹ از اے کائنڈ آف ناٹ پیورلی پرووائڈنگ ہاؤسنگ، کیونکہ ہم نے ہاؤسنگ اور پلاٹس کو مکس کر دیا ہے. موسٹ آف دی ہاؤسنگ سوسائٹیز جو ہے وہ پلاٹس پرووائڈ کر دیتی ہیں اور وہ پلاٹس ڈیکیڈز تک خالی رہتے ہیں. ایون بہت ساری جو پرانی ویل اسٹیبلشڈ ہاؤسنگ کالونیز بھی ہیں، لاہور، کراچی اینڈ مینی ادر سٹیز، راولپنڈی میں خاص طور پر، وہ اس وقت بھی صرف پلاٹنگ موجود ہے. دے آر ناٹ پرووائڈنگ ہاؤسز. یہ پلاٹنگ جو ہے یہ بیسیکلی اٹ از ناٹ، پیپل آر ناٹ بائنگ پلاٹس فار ہاؤسنگ اونلی، rather these are investment options. لوگوں نے اس کو گولڈ کا اور ادر انویسٹمنٹ آپشنز کا نیم البدل بنا لیا ہے کہ آج ہم کسی اچھی سوسائٹی میں پلاٹ لے لیتے ہیں، قسطوں پہ لے لیتے ہیں، بعد میں جب بچوں کی تعلیم یا شادی کے لیے ضرورت ہوگی ہم اس کو بیچ دیں گے. So the housing society is not offering just housing, rather it is doing an investment portfolio کے طور پر بھی ہم یوز کر رہے ہیں اس کو. So that is why it is a growing business. اور تیسری اس کی وجہ یہ ہے کہ کیوں ہے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں ایک ریپڈ پروفیٹیبلٹی ہے فار دا ڈیولپر. آپ لاکھ، 2 لاکھ روپے، 5 لاکھ، ملین ایکڑ کا زمین خریدتے ہیں، اس کو ڈیولپ کر لیتے ہیں، اس کے جب 40-50% بیچتے ہیں وہ میں بھی 10-20 ٹائمز پروفٹ پہ آپ بیچ لیتے ہیں. سو دیٹ از وائی اٹ از اے ویری پروفیٹیبل بزنس، اٹ از این انویسٹمنٹ آپشن اینڈ آف کورس یہ ایک ضرورت بھی ہے. یہ آپ سے جاننا چاہوں گی، ہم ڈی میرٹس کی طرف تو آئیں گے، ڈس ایڈوانٹیجز کی طرف بھی، اور کس طریقے سے ہم سسٹینیبل کرتے ہیں. ویل ڈیفینیٹلی ٹاک اباؤٹ اٹ. فوائد کیا ہیں؟ ایک عام پاکستانی، ایک عام شہری کیوں بہت اٹریکٹ ہوتا ہے ٹورڈز اے ہاؤسنگ سوسائٹی؟ فوائد کافی زیادہ ہیں، نو ڈاؤٹ. شارٹ ٹرم میں اگر ہم دیکھیں تو ایک آپ کو سیف سوسائٹی نظر آتی ہے، سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو نظر آتا ہے. اچھا، آپ کو امیڈیٹلی گھر مل جائے گا، ٹھیک ہے، آپ کو ایک صاف ستھرا نئی جگہ پہ گھر مل رہا ہے. پھر آپ کو ایک کافی امپورٹنٹ چیز ہے جو لائف سٹائل میں آتی ہے، مثال کے طور پہ ہو گئے، کمرشل ایریاز ہو گئے، نیبرہڈ جسے کہتے ہیں، گیٹڈ کمیونٹی ہے تو آپ کو سیکیورٹی کا ایک ایلیمنٹ ملتا ہے، سیکیورٹی کا ایلیمنٹ ملتا ہے. جو چیزیں شاید آپ کو ادروائز نہ مل رہی ہوں، جو لیٹس سے کہنا نہیں چاہوں گا بٹ اکثر گورنمنٹ سروسز جو گورنمنٹ کو دینی چاہیے بٹ گورنمنٹ نہیں دے پا رہی ہوتی، تو کچھ سوسائٹیز نے دی ہیں. اس کی ایک اور بڑی چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. کچھ عرصہ پہلے اگر ہم ریکال کریں 2010 کا ٹائم جب لوڈ شیڈنگ پیک پہ تھی، تو ایک دو سوسائٹیوں نے یہ انیشیٹو لیا کہ وہ آپ کو گارنٹی کرتے تھے کہ 24 آور الیکٹریسٹی ہم دیں گے، اور لوگ جوک در جوک گئے وہاں چلے گئے. تو یہ لائف سٹائل پریفرنسز وغیرہ کی وجہ سے شارٹ ٹرم بینیفٹس بہت زیادہ ہیں. یہ تو کنزیومر سائڈ کے ہو گئے. پھر آپ دوسری سائڈ بھی دیکھیں امپلائمنٹ کیسے بڑھتی ہے، وہ ایک لمبی اس کی بھی ایک ڈیٹیل ہے. نو ڈاؤٹ آپ کو انڈسٹری، اتنی زیادہ انڈسٹری آپ کی ایک دم سے ایکٹیویٹ ہوتی ہے، تو شارٹ ٹرم فائدے تو بہت ہیں. عارف صاحب، ہر چیز اتنی ہیپ ہیزٹ ہوتی ہے، اور یہ آئی تھنک یہ ہماری سوچ کا مسئلہ ہے کہ ہم کہتے ہیں نا کہ بس فوراً کام کر دو، بعد کی دیکھی جائے گی. سسٹینیبلٹی کا لفظ ایک ایسا لفظ ہے جس سے ہم سب دور بھاگتے ہیں کہ واٹ از سسٹینیبلٹی. ایسی سوچ آپ کے ذہن میں کیسے آئی کہ لیٹس ڈو سم تھنگ سسٹینیبل اگر کرنا ہی ہے تو؟ آئی تھنک سو کہ یہ پاکستان میں پہلا شو ہے اس ٹاپک کے اوپر، اور جو بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہے. بیسیکلی ایون جو ابھی اس فیلڈ کے ایکسپرٹ ہیں وہ بھی اس چیز کو سمجھ نہیں پائے. سسٹینیبلٹی کی طرف ہم بعد میں آتے ہیں، پہلے ہم ایشو دیکھ لیں کہ ہمارے ساتھ اگلے 5 سال یا 10 سال میں کیا ہونے والا ہے. ابھی بات ہو رہی تھی کہ ہم کوئی 25 کروڑ لوگ ہیں، تو ہم نے جو کیلکولیشنز کی ہیں ہر سال اگر 6-7-8 لاکھ شہروں میں گھر چاہیے تو ٹوٹل ابھی تک ہمیں چاہیے کتنے؟ ایز پر کیلکولیشن اس وقت 2 کروڑ گھروں کا شارٹ فال ہے پاکستان کے اندر آج کی ڈیٹ میں. لیکن اگر اس کو آپ اور اس کے اوپر جائیں ڈیپلی تو 2 کروڑ گھروں کی ڈیمانڈ نہیں ہے، کیونکہ لوگوں کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ وہ گھر خرید سکیں. ڈیمانڈ ہے صرف اس کا 10%، یعنی 20 لاکھ گھروں کی. اور اس میں اس وقت پورے پاکستان میں یہ رونا جا رہا ہے کہ جی باغ اجڑ رہے ہیں،
اور اس کے اوپر ہاؤسنگ سوسائٹیز بن رہی ہیں. آپ امیجن کریں ابھی صرف 10% بن رہی ہیں. اگر کل کو آپ کی اکانومی اچھی ہو جاتی ہے, لوگوں کے پاس پیسے آ جاتے ہیں اور 2 کروڑ گھروں کی ڈیمانڈ بن جاتی ہے, تو آپ کیا کریں گے؟ اوہ یس اور دیٹس دی ادر اس سائیڈ آف کے دی ساتھ اسٹوری. ایک اور چیز جو ہم بالکل اگنور کر رہے ہیں, ہمیں سی پیک بہت اچھا لگتا ہے, ہم اس کے اوپر کام کر رہے ہیں. اگر وہ آپریشنل ہو جاتا ہے 2024 میں یا 25 میں, تو آپ لوگوں کا کیا خیال ہے کہ 2 لاکھ چائنیز آئیں گے, 1 کروڑ چائنیز آئیں گے, اور وہ کہاں رہیں گے؟ تو ان کو کہاں رکھیں گے؟ وہ تو ہمارے ایسے کچے گھروں میں تو بالکل نہیں رہیں گے. ہم جو لوگ بہت خوش ہوتے ہیں کہ ہم بڑی بڑی ہاؤسنگ سوسائٹیز میں یا سیکٹرز میں رہتے ہیں, انہوں نے ہمیں اٹھا کے محلوں میں بھیجنا ہے, ان کی بائنگ پاور ہم سے زیادہ ہوگی. زیادہ ہے. ویری ویل یہ سارے گھر انہوں نے لے لینے ہیں, نئے گھر تو ہیں نہیں. اوہ یس وداؤٹ پلاننگ ایک ایٹم بام ہے جو پھٹنے والا ہے اگلے 10 سالوں میں, اور ہم بیٹھے ہیں. بالکل. آپ کے روڈوں جتنے بھی روڈز ہیں, ان کے اوپر گاڑیوں کی جگہ نہیں ہوگی, چل ہی نہیں سکیں گے. اور یہ آپ اگلے 5 سالوں میں دیکھ رہے ہیں؟ 10 سال یا 5 سال اس سے زیادہ کی سوچیں بھی نا. واو, یعنی کہ یہ کہنا کہ یہ ہاؤسنگ بہت سوسائٹیز بڑا مسئلہ ہے. اس وقت ساری چیزیں چھوڑ کر اس کے اوپر پلاننگ کرنے کی ضرورت ہے. اور ہم اس وقت جس شہر میں بیٹھے ہیں, یہ ہمارا ایک واحد اور سب سے بڑا پلانڈ سٹی ہے. اتنا سیریس ایشو ہے کہ جس کے اوپر کوئی بات ہی نہیں کر رہا. یعنی کہ ہم بیسکس میں ابھی پھنسے ہیں. سسٹینیبلٹی تو بہت بعد میں آتی ہے. اگر ہم لے کے آ گئے ہیں تو ہمیں تو ساروں کو ایوارڈ دینا چاہیے. جی, جب آپ نے یہ ارادہ کیا آئی وانٹ ٹو ڈو سم تھنگ سسٹینیبل وین اٹ کمز ٹو کنسٹرکشن, تو آپ کو ڈسکریجمنٹ نہیں ہوئی وین یو اوپن دا فائل کہ او مائی گاڈ یہاں تو کچھ بھی ٹھیک نہیں ہے؟ نہیں, ایسا نہیں ہوا. بیسیکلی ہمیں سب سے زیادہ جو سراہا یا ہماری جنہوں نے تعریف کی وہ اوورسیز پاکستانی. واو. انویسٹ بھی وہ کر رہے ہیں, وہ پرچیز بھی کر رہے ہیں. ان کو سمجھ آ گئی ہے, ہمیں سمجھ نہیں ہے یہ جو ہم یہاں بیٹھے. تو ایشو یہ ہے کہ آپ کی لینڈ بیرن ہو جائے گی. جی. اس کے لیے ہمیں پانی چاہیے. ہم اس پر بات نہیں کر رہے. اسی طرح ادھر لوگ روڈوں پہ رہ رہے ہوں گے یا وہ ٹینٹ لگا کے رہ رہے ہوں گے آج سے 10 سال بعد. ایشو یہ ہے, ایشو یہ نہیں ہے کہ آم کا ایک باغ ختم ہو گیا. وہ اگر ایک ختم ہو گیا تو ابھی پاکستان میں 25% لینڈ تو ہم نے یوٹیلائز ہی نہیں کی. میں جس علاقے سے ہوں بکھر, وہاں کے تو 3 اضلاع ہیں, ان میں ایک صحرا ہے جس کو صحرائے تھل کہتے ہیں. جی. یہ دنیا کا واحد صحرا ہے کہ جس کے 30 فیٹ نیچے پانی ہے, پورے صحرا کے نیچے پانی. جی. اور وہاں پر ہم صرف چنا اگا رہے ہیں. وہاں پر ہم گنا کیوں نہیں لگاتے, وہاں پر ہم گندم کیوں نہیں لگاتے؟ ہم اس کو یوٹیلائز کریں. وہ جو ہزاروں ایکڑ زمین, لاکھوں ایکڑ زمین پڑی ہے جس کو ہم یوٹیلائز نہیں کر رہے, اس کو یوٹیلائز کریں. دین ہم بات کریں گے کہ باغ کیوں ختم ہو گئے. جی, ڈاکٹر ناصر سے جاننا چاہوں گی. ڈاکٹر صاحب, آپ نے عارف صاحب کی بات سنی اینڈ ہی سیئنگ کہ سسٹینیبلٹی تو بہت بعد کی بات ہے, ہمارے تو بیسکس ہی سارٹڈ آؤٹ نہیں. آپ سے جاننا چاہوں گی کہ یہ جتنی ہاؤسنگ سوسائٹیز ہمیں نظر آتی ہیں, شہر بھرا پڑا ہے بل بورڈ سے, آئے دن ان کی نمود و نمائش تو ہو رہی ہوتی ہے. آر دے ریئلی سسٹینیبل ان دا لانگر رن؟ آئی تھنک کہ جی عارف صاحب کافی حد تک صحیح بات کر رہے ہیں. ایک ایشو جس کو بہت زیادہ ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے, یہی آپ کے باغوں کا اور ایگریکلچرل لینڈ کا. آئی تھنک ایک بیسک اسٹیٹسٹکس جو ہمیں ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے کہ ہمارا جو انالیسز ایک ہم نے پنجاب کا کیا تھا کہ پنجاب کی ٹوٹل جتنی لینڈ ہے اس کا صرف 3.5 سے 4% ہے جو کہ اربن ایریاز کے پاس ہے, اور اربن ایریاز میں چھوٹے بڑے سارے 100+ شہر موجود ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ٹوٹل لینڈ کا ایگریکلچرل لینڈ جتنی ہے اس کا میکسیمم 4 یا 5% سے زیادہ شہروں کے پاس نہیں ہے. جو ہمارا ایگریکلچر پروڈکٹ جو اوورال مسئلہ ہے ایگریکلچر سیکٹر میں, وہ یہ نہیں ہے کہ ہمارے یہ چند ہزار ایکڑ جو ہے وہ شہروں میں چلے جائیں گے. اصل مسئلہ اس کی پروڈکٹیوٹی اور کوالٹی آف ایگریکلچر کا ہے. دنیا کے اگر آپ فیکٹرز کمپیئر کریں تو اس پر ایکڑ ییلڈ از اے ریئل ایشو جس پہ ہمیں فوکس کرنے کی ضرورت ہے, نہ کہ اس چیز پر کہ جی کتنی زمین جو ہے وہ شہروں میں چلی گئی ہے. آئی ڈونٹ ایگری کہ جی آئی ڈونٹ انکریج کہ شہروں میں زمین ویسٹ کرنی چاہیے یا اسپرال ہونا چاہیے, وہ ایک سیپریٹ ٹاپک ہے. لیکن جہاں تک اس ایگریکلچر سے اس کا تعلق ہے, آئی بلیو کہ یہ ایک تھوڑا سا ہائپر اس کو پروجیکٹ کیا گیا ایشو کو, کیونکہ جتنی زمین شہروں کے اندر آتی ہے اس نے ایکویولنٹ یا اس کے ایٹ لیسٹ 80-90% کے قریب ایکویولنٹ اور بیرن زمین جو ہوتی ہے وہ ایگریکلچر کے انڈر آ جاتی ہے. ہم نے ایک انالیسس کیا تھا پنجاب میں کہ 15 سال میں جتنی زمین بھی شہروں کے اندر آئی تھی اس علاقے کا اریگیٹڈ لینڈ, اس کا پانی جو ہے وہ کہاں چلا گیا, اس پانی کو شہروں کو ملنا چاہیے. تو دا اریگیشن ڈپارٹمنٹ اینڈ ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ ٹولڈ کہ جی وہ پانی ہم نے ان علاقوں کو مزید دے دیا ہے
जिनको पहले पानी नहीं मिल रहा था. सो जितना इलाका शहरों के अंडर आता है उसके काफ़ी परसेंटेज आगे एडिशनल बैरन लैंड इरिगेट भी हो जाती है. ये तो एक उस एग्रीकल्चर के आर्गूमेंट को जितना हाइपर किया जाता है, अगेन वही बात आरिफ साहब की कि हम गलत फोकस पे चल पड़ते हैं. हमारे लोगों को ज़्यादा शोर मचाना चाहिए पर एकड़ यील्ड और प्रोडक्टिविटी पर. जहाँ तक इस सस्टेनेबिलिटी का तल्लक है तो अगेन ही इज़ राइट, हाउसिंग इज़ ए बेसिक फंडामेंटल बुनियादी ज़रूरत है इंसान की. अगर आपकी आबादी इस स्पीड पे बढ़ रही है तो उसको घर चाहिए ही चाहिए. आप जो मर्जी कर लें, चाहे वो टेंट में रहेंगे चाहे वो अच्छे घर में रहेंगे. सो देयर इज़ अ नीड फॉर प्लानिंग प्रॉपरली कि इन लोगों को इतने घर जो 30 लाख या 40 लाख आबादी बढ़ती है हर साल, वो कहाँ घर आएंगे. The only thing that I probably needs more focus is कि जी वो घर बनाने के कहाँ पर और कैसे हैं. could be many options. वन ऑप्शन यही है कि शहर के किनारे पर मजीद एग्रीकल्चर ज़मीन पे हम प्लॉटिंग करते जाएं. दूसरा ऑप्शन ये है कि जी जिसमें लोग कहते हैं कि डेंसिटी जो होती है पर एकड़, दैट इज़ वेरी क्रिटिकल. क्योंकि अगर आपके शहर की डेंसिटी एक सर्टेन हद से कम होगी तो आपकी जो सर्विसेज और इंफ्रास्ट्रक्चर की प्रोविजन है वो बहुत महंगी पड़ जाती है. अगर एक आपने सड़क बिछानी है, पाइपलाइन बिछानी है, बिजली के तार बिछाने हैं और 1 किलोमीटर के बाद आपको सिर्फ 10 या 20 या 30 घर मिलते हैं तो पर हाउस होल्ड जो कॉस्ट ऑफ सर्विस है वो बहुत महंगी हो जाती है. इसी तरह उसमें फिर पब्लिक ट्रांसपोर्ट या बसेस नहीं चलती. ऑन द अदर हैंड अगर आप जैसे अंदरून शहर लाहौर है या और शहर जिसमें थोड़ी सी डेंसिटी बेहतर है और मीडियम राइज बिल्डिंग्स हैं, उसमें 1 किलोमीटर जब आप इंफ्रास्ट्रक्चर सर्विसेज पाइप या तार बिछाते हैं तो हो सकता है 200 या 300 घरों को वो सप्लाई दे सकते हो. सो यस, हाउसिंग सोसाइटी सस्टेनेबल करने के लिए हम इसको ये नहीं कहना चाहिए कि हाउसिंग सोसाइटीज़ को सस्टेनेबल करें, रादर हमें एक ओवरऑल जैसे वो कहते हैं कि सस्टेनेबल अर्बनाइजेशन की तरफ जाना चाहिए. एंड वी आर शुड फोकस ऑन प्रोविजन ऑफ हाउसिंग हाउसएवर एंड व्हेन इट इज एक्चुअली नीड्स टू बी डिबेट. सो हाउसिंग सोसाइटी की जब हम बात करते हैं तो शायद हम सोचते हैं कि दिस इज़ द ओनली वे ऑफ प्रोवाइडिंग हाउसिंग, व्हाइल प्रोबेबली देयर आर अदर मेथोडोलॉजीज या अदर टेक्निक्स कि इन लोगों को कहाँ पर आप कैसे अकोमोडेट कर सकते हैं which is more sustainable in the long term. And for sustainable is not just environment, sustainability जो है वो economic भी होनी चाहिए, वो financial भी होनी चाहिए कि हमें उस infrastructure को और services को maintain करने की cost भी आनी चाहिए. And third, which is very important element of sustainability, which is I believe is social sustainability. Social sustainability के हवाले से अगर हम हाउसिंग सोसाइटीज़ को देखें तो शायद एक बहुत बड़ा हमारे पास डायलेमा है कि 90% प्लस मे बी मोर देन दैट हाउसिंग सोसाइटीज़ में जो घर प्रोवाइड किए जा रहे हैं दे आर फॉर द एफ्लुएंट पीपल. अपर 50% ऑफ द पॉपुलेशन, बहुत ज़्यादा 50% मैं लिबरल लोग के कह रहा हूँ, वो अफोर्ड कर सकते हैं. लोअर 50% के लिए हाउसिंग सोसाइटीज़ जो है वो हाउसिंग प्रोवाइड नहीं करती. अगर आप एनालिसिस करके देखें मेजॉरिटी ऑफ द हाउसिंग सोसाइटीज़ अपर एंड अपर मिडिल क्लास के लिए हैं, नॉट फॉर द लोअर एंड द लोअर मिडिल. सो उस ये तीनों फैक्टर्स अगर हम सस्टेनेबिलिटी काउंट करेंगे तो वी हैव टू काउंट द एनवायरमेंटल, फाइनेंशियल एंड सोशल सस्टेनेबिलिटी. वेरी वेल सर. डॉक्टर साहब, हमें ज्वाइन किया है सना ने ऑल द वे फ्रॉम लाहौर. आप अर्बनाइजेशन एक्सपर्ट हैं. सना, आपसे जानना चाहूँगी, डॉक्टर साहब ने कहा कि हमें सस्टेनेबल अर्बनाइजेशन की तरफ जाना होगा. आम फहम अल्फाज में अगर आप बताना चाहें व्यूअर्स को, what does that mean? Thank you, Muniba. I'm very happy to join. Sustainable urbanization का मतलब आम अल्फाज में ये कह सकते हैं हम कि जो हर शहरी उसमें आराम से रह सके. इन टर्म्स ऑफ फाइनेंसेस, खर्चा उनके लिए, मतलब उनकी जो महंगाई आजकल हो रही है वो ना हो. दे कुड लिव कंफर्टेबली इन अ सिटी. अभी जो हमारे सिटी की फॉर्मेशन है उसमें रेजिडेंशियल 60 to 70% है, जो कि एक हेल्दी सिटी नहीं है. इसका ये मतलब नहीं है कि हाउसिंग काफ़ी है, इसका मतलब बस ये है कि जो लैंड है वो 60 to 70% रेजिडेंशियल यूज़ में जा रहा है. प्रीडोमिनेंटली अगर हम सजेस्ट करें एक हेल्दी सिटी की जो लैंड यूज़ मिक्स है वो मिक्स्ड यूज़ होनी चाहिए और कमर्शियल ज़्यादा होनी चाहिए.
ابھی جو ہماری ڈسکشن ہو رہی تھی کہ انفراسٹرکچر جو ہے وہ کافی نہیں ہو سکتا فار کمرشل لینڈ یوز، بٹ وی نیڈ ٹو فگر آؤٹ کہ ہم کمرشل اور مکسڈ یوز کو زیادہ کیسے کر سکیں. ابھی اگر میں کوئی رف ایسٹیمیٹ بتاؤں تو 5% ہے صرف کمرشل لینڈ یوز. اگر ہم اسے زیادہ کریں تو ہمیں انفراسٹرکچر بھی اتنا ہی فگر آؤٹ کرنا پڑے گا کہ کیسے ہم پرووائڈ کر سکیں جو کہ ایک اس انفراسٹرکچر کو کیری کر سکے، اس لینڈ یوز کو کیری کر سکے. پبلک اوپن اسپیسز بھی ہماری جو ہے ابھی لینڈ یوز مکس میں کافی کم ہے، وہ بھی آئی وڈ سجیسٹ کہ 5% ہے آلموسٹ. اسے بھی زیادہ کرنا چاہیے. ایک لیجر کی جگہ ہونی چاہیے، گرینری زیادہ ہونی چاہیے، تو پبلک اسپیسز کو بھی بڑھانا چاہیے. سو فرسٹ آف آل ہماری جو سٹی فارمیشن ہے اس کو ایک ہیلدی مکسڈ یوز دینا چاہیے جو کہ ابھی نہیں ہے. ان ایڈیشن ٹو دیٹ اگر میں ہاؤسنگ کی بات کروں تو ابھی جو ہمارا اگین جو لو ڈینسٹی ہماری لینڈ ہے، موسٹلی جو ایریاز ہیں وہ لو ڈینسٹی ہیں. اگر میں اسٹیٹسٹکس کی بات کروں تو 60% of the area is occupied by 20% of the population. یہ ڈاکٹر ناصر کے ساتھ ہی ہم نے ایک انالیسز کیا تھا. And then another 20% of the population is again occupied, only occupies 5% of the land. تو آپ یہ inequitable land دیکھیں کہ جو same amount of people ہیں انہوں نے 60% of land occupy کیا ہوا ہے, and then same amount of people are living in 5% of land. تو یہ کافی کم جگہ میں بہت زیادہ لوگ رہ رہے ہیں اور اتنی جگہ میں کم لوگ رہ رہے ہیں. So this is unsustainable. In the future, this is not the sustainable way of urbanization. اس کے بارے میں اور بھی مزید ابھی اسپرال کے بارے میں بات کر سکتی ہوں. پہلے بھی we had discussed کہ دور دور جب گھر بنتے ہیں اگر آپ مکسڈ یوز نہ کریں تو ابھی جو ہماری ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں وہ دور دور بن رہی ہیں. اس کے لیے آپ کو روڈز جو ڈسکشن ہوئی تھی ابھی کہ آپ کو روڈز دینی پڑتی ہیں, ٹرنک انفراسٹرکچر سروسز دینے پڑتے ہیں, دیٹ از ویری انسسٹینیبل. سو آئی وڈ سجیسٹ کہ ڈینسٹی اور مکسڈ یوز کی طرف جائیں تو دیٹ وڈ بی مور سسٹینیبل ان سمپل ٹرمز. رائٹ, تھینک یو سو مچ. یحییٰ, اب ایڈوانٹیجز تو چلے ہم نے کر لی, ذرا ڈس ایڈوانٹیجز کی طرف آتے ہیں. انہوں نے بڑی اچھی بات کی, جس طرح میں پہلے بھی آپ سے بات کری تھی, کمیوٹ کے ایشوز ہوتے ہیں, بجلی گیس پانی کے مسائل ہیں. مسائل اتنے ہیں ہمارے ہاں کہ ہمیں ہاؤسنگ سوسائٹیز میں بھی صرف مسائل نظر آنے لگے ہیں. تو بتائیے ڈس ایڈوانٹیجز کیا ہیں؟ آپ نے لسٹ تو بتا دی. تو جو ہم نے گفتگو شروع میں کی کہ شارٹ ٹرم میں یہ ساری چیزیں آپ کو مل جاتی ہیں, کیونکہ شارٹ ٹرم میں سوسائٹیز اٹریکٹ کرنے کے لیے آپ کو فیسلٹیز دے دیتی ہیں. انسٹنٹلی آپ کسی بھی سوسائٹی کو دیکھ لیں, اچھی سے اچھی سوسائٹی میں دیکھ لیں, یہ سارے کے سارے پرابلمس زیادہ عرصہ نہیں, 4-5 سال کے بعد, اس سے بھی شاید کم ہے, بہت زیادہ نظر آنے لگ جاتے ہیں. میں آپ کو گنوا دیتا ہوں مزے کی چیزیں کچھ. سیکیورٹی ایک ایسی چیز ہے جو ہم کہتے ہیں کہ جی گیٹڈ کمیونٹیز ہوں تو بڑا جی سیف فیل ہوتا ہے. آج کل آپ بڑی ڈکیتیاں دیکھ لیں, رابری دیکھ لیں, انہی گیٹڈ کمیونٹیز میں ہی ہو رہی ہیں. کیوں ہو رہی ہیں, کیسے ہو رہی ہیں, ایک یہ الگ ٹاپک ہے, لیکن ہو رہی ہیں. کیا گیٹڈ کمیونٹی سے رکی؟ نہیں رکی. اچھا, پھر اگر ہم کراچی میں ہم بات کریں, اربن فلڈز کا ایک نیا کانسیپٹ ہم نے دیکھا کہ کراچی میں اربن فلڈز آئے ہیں. اچھا, ہم نے کافی سمجھا کہ اچھا یہ مزے کی بات کروں, اس کو تھوڑا پولیٹیکل نہیں کرنا چاہ رہا لیکن کوشش کروں گا نہ کروں. کافی زیادہ بلیم آیا گورنمنٹ کی طرف کہ گورنمنٹ نے پلاننگ صحیح نہیں کی, نالوں کی صفائی وغیرہ صحیح نہیں کی, تو فلڈز آ گئے. جب اس کی ہم نے تحقیق کی, اس پہ تھوڑا میں نے خود بھی کام کیا, تو پتہ چلا کہ جو کچھ بہت ایلیٹ ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں انہوں نے جو ریورز ہیں, خصوصاً ایک کراچی میں 2 ملی ریور ہے اور کلیاری ہے, ان میں اچھی خاصی انکروچمنٹس کی ہوئی تھیں. آپ نے نیچر کے ساتھ چھیڑا, آپ نے ایک نیچرل ریورز کو چھیڑا, اور اس کی وجہ سے کراچی میں ایک اربن فلڈنگ کا کانسیپٹ ایمرج ہوا جو کہ پہلے کبھی نہیں ہوتا تھا. ایک نیا کانسیپٹ آیا, یہی سوچ کے کیا کہ یہاں بارشیں تو ہونی نہیں, یہ نالے بیکار ہیں, اتنے چوڑے نالے کیوں ہیں, ان پہ انکروچمنٹس کر لی. ہم نے یہ کانسیپٹ کچھ حد تک اسلام آباد میں بھی دیکھا. اسلام آباد میں بہت میسو لیول پہ نہیں, لیکن کچھ یہاں علاقوں میں ریور جو نیچرل ہم جن ٹریبیوٹریز وغیرہ کہتے ہیں ان پہ انکروچمنٹس ہوئی تھی, وہاں بیک فائر ہوا, پانی آ گیا, بہت زیادہ ہوئی, بہت زیادہ ڈیمیجز ہوئے. تو یہ تو کچھ امیجیٹ پرابلمس ہیں جو آپ کو ڈس ایڈوانٹیجز نظر آ جاتے ہیں. اس کے علاوہ میں اب آپ کو اور اگر گہرائی میں جاتے ہیں تو بتاتا ہوں. ابھی تک ہم نے بڑی
हाई लेवल बातें कि अगर मैं आपको बताऊं कि इस तरह की अनसस्टेनेबल डेवलपमेंट में सबसे ज़्यादा जो तबका पिसता है ना वो शायद ख़वातीन है। इस पे कुछ स्टडीज़ भी हैं कि और उसको काफ़ी हद तक ट्रांसपोर्टेशन से भी लिंक किया, लेकिन मैं आपको मिसाल देता हूँ विद एग्जांपल, पेशावर सिटी की एग्जांपल देता हूँ। अब पेशावर सिटी का अभी अनइंटेंशनल होगा आई एम श्योर, मैंने थोड़ा काम किया इसके हेल्थ फैसिलिटीज़ की डिस्ट्रीब्यूशन में, अवेलेबिलिटी पे, एक्सेस पे, तो पता ये चलता है कि जो ख़वातीन रिलेटेड फैसिलिटीज़ हैं वो सिर्फ एक या दो जगह पे सेंट्रल हैं और आबादी हर जगह फैली हुई है। लेकिन अगर हम अक्रॉस हेल्थ फैसिलिटीज़ देखेंगे वो हर जगह होंगी, ख़वातीन वाली सिर्फ एक दो जगह पे होंगी। सिमिलरली अगर हम एजुकेशन की देखें, एजुकेशन की प्रोविजन की देखें, तो जो हायर सेकेंडरी स्कूल्स हैं गर्ल्स स्पेसिफिकली वो नहीं होंगे। वो आबादी हर जगह है, बॉयज़ स्कूल भी हर जगह होंगे, गर्ल्स स्कूल हर जगह नहीं होंगे। अब ये चीज़ें प्राइवेट सोसाइटी कुछ हद तक आपको देगी, प्राइवेट सोसाइटी आपको क्लिनिक्स तक दे देगी, शायद हॉस्पिटल्स तो नहीं दे सकती बड़े बड़े। अब ये चीज़ें आपको शॉर्ट टर्म में नज़र नहीं आएंगे, ये चीज़ें आपको बाद में इम्पैक्ट होता है जब आप 5-10 साल बाद, जब आप एज भी हो जाती है, फिर आपके बच्चे भी हो जाते हैं, फिर आपको फिक्र होती है अच्छा ये प्रॉब्लम्स, ये वाली कॉस्ट हमने उस वक्त सोची नहीं। उस वक्त हमें नज़र आया सस्ती हाउसिंग सोसाइटी, सस्ता घर, अच्छी फैसिलिटीज़, चौड़े रोड, लेकिन कॉस्ट तो अब यहाँ लगने लग गई है। फिर जॉब्स के एक्सेस वो एक और प्रॉब्लम है उसमें। अगर आप क्या कहते हैं एक सस्ती हाउसिंग सोसाइटी में रह रहे हो लेकिन आपका कम्यूट 90 मिनट्स का वन वे, आप मुझे बात बताएं कॉस्ट ऑफ ट्रैवल तो है, लेकिन जो मेंटल कॉस्ट है उसका क्या? जो आपने और जिन सड़कों पर हमने आना जाना कम्यूट करना है, क्या वो सड़कें सेफ हैं? क्या वो औरतों के लिए सेफ हैं? क्या वो बच्चों के लिए सेफ हैं? क्या सड़कें मौजूद हैं? क्या इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है? एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है आरिफ साहब, जो कि याहिया ने भी कही, अर्बन फ्लडिंग। और हमें जहाँ जगह मिलती है हम घर बना लेते हैं और हम कहते हैं अल्लाह की ज़मीन बहुत बड़ी है, जहाँ मर्जी घर बना लो। अनप्लान्ड सिटीज़ जब होती हैं तो अर्बन फ्लडिंग होती है। मॉनसून आने वाला है और हर साल हमें ये पता है कि इस दफ़ा उससे भी बुरा होगा। इस साल आर वी प्रिपेयर्ड, आर वी रेडी, हैव वी डन समथिंग? डॉक्टर साहब ने कहा कि हमें नए शहर बसाने चाहिए, हैं, वो ठीक कहा उन्होंने। इस्लाम भी यही कहता है कि नए शहर बसाओ, मगर किस तरीके से बसाने, उस तरीके को समझना। नहीं, रियलिटी क्या है हमने वो देखनी। हमने एक बसाया इस्लामाबाद, 50 साल हो गए, बल्कि 60 हो गए हैं शायद। अच्छा, एक मसला और है, ये एक सोच का मसला है, आई डोंट नो व्हाट इट इज, लेकिन हमारे यहाँ हमेशा लोग हॉरिजॉन्टल की तरफ जाते हैं। वो कहते हैं हमें लैंड चाहिए, हमें जमीन पे घर चाहिए, फ्लैट में कौन रहता है? हम इस सोच को कैसे बदलें? हम ये कब समझेंगे? इस्लामाबाद के अंदर 1 बिलियन का, 1 बिलियन का अपार्टमेंट मिल रहा है सर। क्यों मिल रहा है? डिमांड है तो मिल रहा है। इस वक्त 80 करोड़ के अपार्टमेंट भी हैं यहाँ, 20 करोड़ का तो नॉर्मल है इस्लामाबाद के अंदर। 1 अरब रुपए का अपार्टमेंट जी, कोई छोटी इन्वेस्टमेंट नहीं है, उसकी डिमांड है ही नहीं, लेने वाले ज्यादा हैं, थोड़े से अपार्टमेंट्स हैं इस वैल्यू के, हर कोई लेने को तैयार। दूसरी से पहले बात हो रही थी सस्टेनेबिलिटी पर। मेरी बहन ने कहा कि सस्टेनेबिलिटी ये है कि जहाँ चीज़ें सस्ती हों, सब की अफोर्डेबिलिटी हो सके। दिस इज नॉट सस्टेनेबिलिटी। सस्टेनेबिलिटी ये है कि आप अगर एक कोई यूनिट बना रहे हैं, दैट इज़ हाउसिंग सोसाइटी, या वो एक पूरा शहर है, या वो पूरा एक मुल्क है, उसका मतलब ये है कि वो सस्टेनेबल तब है जब वो बाहर की दुनिया के ऊपर उसका कोई इन्हिसार ना हो। अब ये 100% तो अचीव की नहीं जा सकती, दुनिया में किसी ने भी नहीं की, लेकिन इसको 20%, 30%, 40% अचीव किया जा सकता है। मे बी कोई ऐसा जा सकता है, बिल्कुल व्हाट्स द वे आउट, कैसे कर सकते हैं? इन केस एक बहुत बड़ी हाउसिंग सोसाइटी है, उसने सोलर लगा लिया, वो वापडा से या किसी भी बाहर की कंपनी से इलेक्ट्रिसिटी नहीं ले रही, तो वो सस्टेनेबल है ना, इलेक्ट्रिसिटी खुद बना रही। या अगर बारिश का पानी वो सारा सेव कर लेते हैं, उसको ज़ाया नहीं होने देते, उसके बाद एटलीस्ट चले पीने, हम पाकिस्तानी अभी नहीं कहेंगे बारिश वाला पानी पिए, इट्स ओके, हम एक्सेप्ट भी तो नहीं करते ना। तो चलो उसकी जो ग्रीन बेल्ट्स हैं, उसकी जो प्लांटेशन है, उसके अंदर तो उसको यूटिलाइज किया जा सकता है। तो 50% एटलीस्ट सस्टेनेबल हो गई। बिल्कुल। हमने जब सोसाइटी प्लान की, हमने उसमें एक उसके अंदर ही एग्रीकल्चर लैंड रख ली। हमने कैलकुलेट किया कि चलें गंदम तो हम यहाँ नहीं लगा सकते या गन्ना तो नहीं लगा सकते, लेकिन हमारे पास 50,000 घर हैं, हर घर को इतने टमाटर चाहिए होंगे, इतने आलू चाहिए होंगे, छोटी चीज़ें हमने कैलकुलेट कर लिया, और उतनी प्रोडक्शन हम खुद कर रहे हैं। फ्री में तो नहीं कर रहे, हम उस पर भी कमा रहे होंगे ना कल। बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन हमें बाहर की मंडी से लेने की ज़रूरत नहीं है, बाहर तो पहले शॉर्टेज है। दैट इज सस्टेनेबिलिटी, इसको सस्टेनेबिलिटी कहते हैं। हमने कैलकुलेट किया कि एक घर के अंदर 10 लोग रहेंगे जी, तो 10 लोगों के लिए इतनी ऑक्सीजन चाहिए, तो हमने पर घर 2 दरख्त लगा दी और कंपलसरी कर दिया
جی کہ گھر کی اپروول ہی نہیں ملے گی جب آپ 2 درخت نہیں لگائیں گے، یا ہم گھر سیل کر دیں گے اگر 2 سے کم درخت ہوئے تو آپ 4 لگائیں. تو آکسیجن خود پیدا کر رہا ہے وہ گھر. یا وہ بلڈنگ کے اوپر ہم نے ورٹیکل گارڈن کا کانسیپٹ لیا ہے. بیوٹیفل. یس. دیٹ از سسٹینیبلٹی. کیا ہم اتنے آئیڈیل ہیں کہ یہ کام ابھی کر سکتے ہیں؟ تو ہم اتنے ماڈرن تو نہیں، یہ تو بھی دنیا میں بھی 100% اچیو نہیں ہوا، لیکن چلیں ہم ایفرٹس پٹ کرتے ہیں جی کہ یار سوسائٹی بنا رہے ہیں تو ہم اس میں یہ چیزیں چلیں جتنی کر سکتے ہیں اتنی کرتے ہیں کہ وہ سسٹینیبل. ہم نے اس کے اندر ایسے کمرشل بنا دیے، ہم بینکس کے پاس گئے کہ یار ہماری سوسائٹی بہت اچھی ہے، آپ کوآپریٹ آفس لے کے آئیں. جی انڈسٹریز کو کہا کہ ہم یہاں پر آپ کو ساری فیسلٹیز دیں گے، الیکٹرسٹی پوری ہوگی، ٹرانسپورٹ دیں گے جو شہر تک جائے گی، آپ اپنا ہیڈ آفس یہاں بنائیں. جی جابز جنریٹ ہو گئیں. بالکل. دیٹ سوسائٹی از سسٹینیبل. یس. وہاں کے لوگوں کو جاب بھی پرووائڈ کر رہی. تو اس کانسیپٹ پر جایا جا سکتا ہے، اچیویبل ہے. 100% تو کبھی بھی نہیں ہو سکتا، بٹ وہ کہتے ہیں نا لیٹس ٹیک دی فرسٹ جتنا ہم کر سکتے ہیں کرنا چاہیے اتنا کرنا چاہیے. دوسرا جو اربن فلڈنگ کی آپ نے بات کی، بات یہ ہے کہ ہم نے ایک نالے کو قصوروار ٹھہرا دیا کہ اس کے اوپر انکروچمنٹس ہو گئیں. بات یہ ہے کہ بیسک ایشو جو ہمارا ہے وہ اس وقت گلوبل وارمنگ، یس آف کورس اس کے ساتھ آپ نہیں لڑ سکتے. امریکہ بہت ڈیولپڈ ہے. جی جی. ٹورنیڈوز وہاں بھی ہو رہی ہے، اس کو بھی چھوڑ دیں. ٹورنیڈوز جتنا وہاں نقصان کرتے ہیں پاکستان میں تو کبھی نہیں ہوا. پھر ہم نے گھر بہت اچھے بنائے ہیں، ہمارا تو کبھی نقصان نہیں. نیچر کے ساتھ آپ نہیں لڑ سکتے. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہمیں ٹھیک کرنی چاہیے، بالکل بالکل پلاننگ کرنی چاہیے. چلے یہ تو ہے نہیں ہماری. وہ اب اتنی زیادہ نیچرل ڈیزاسٹرز ہو رہے ہیں کہ ہم چاہے جتنا پلان، اسلام آباد نہیں ڈوب گیا تھا یہ 11 سیکٹر، وہ آپ کے کنٹرول میں ہی نہیں ہے. آپ جتنا پلان کر لیں اگر اس سے زیادہ ہو جائے، ہماری تو ویسے ہی ویکنیسز ہیں نا. جی بالکل. آن ٹاپ آف دیٹ گلوبل وارمنگ، لیکن آپ بہت اچھا بھی پلان کر لیں، اس گلوبل وارمنگ سے آپ نہیں لڑ سکتے. پوری دنیا کو ایک ہو کر پہلے اس کے اوپر سوچنا چاہیے کہ یار اس کو کیسے کنٹرول کریں. وہ کنٹرول ہو جائے گی تو دین چیزیں آپ کی پلاننگ کی حد میں آ جائیں گی جن کو آپ کنٹرول کر سکیں. ڈاکٹر صاحب جہاں پہ کوانٹٹی بڑھ جاتی ہے کہ ہمیں جی گھر بنانے ہیں کیونکہ لوگوں کو ضرورت ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں، ہر کوئی خواب دیکھتا ہے اپنے گھر کا، اپنے گھر کو آباد کرنے کا، مگر اس میں کوالٹی کمپرومائزڈ ہوتی ہے. ہم نے دیکھا ہے کہ ارتھ کویکس جب بھی آتے ہیں تو وہ کنسٹرکشن جو کہ اچھی نہیں ہوتی، جس کی کوالٹی اچھی نہیں ہوتی، وہ گھر تباہ ہو جاتے ہیں. ٹرکی میں بھی ہوئے. میں صرف یہ نہیں کہہ رہی مسائل پاکستان میں، دنیا بھر میں ہیں. تو ہم کیسے انشور کریں، ایک کنزیومر کو یہ کیسے پتا ہو کہ جو گھر میں خرید رہا ہوں اس کی کوالٹی پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہوا ہوا؟ جو آپ نے بات کی کہ اسٹریٹجیز کیا ہونی چاہیے ٹو میک سسٹینیبل، سو پروبیبلی ایک چیز جس کو ہم ان باٹم لائن کہہ سکتے ہیں کہ شہر کی ڈینسٹی کو امپروو کیا جائے. اب ڈینسٹی امپروو کرنے کے لیے شہر کے باہر جا کر ایگریکلچر لینڈ کے اوپر سنگل ڈبل سٹوری گھر بنا لینے سے وہ ہمیشہ ڈینسٹی کم ہی ہوتی جائے گی، وہ بڑھے گی نہیں. اس کے لیے اس سے پہلے کہ ہم شہر کے باہر جائیں، ہمیں یہ بھی دیکھ لینا چاہیے کہ شہر کے اندر ہاؤسنگ کہاں پرووائڈ کی جا سکتی ہے. بہت سارے ہمارے شہروں کے اندر، لاہور میں، کراچی میں، اسلام آباد، راولپنڈی میں 100 سال 70-80 سال پرانی سنگل سٹوری کالونیز پڑی ہیں. جیسے لاہور میں ایک وادت کالونی ہے، جو برجی کوارٹرز ہیں. یہ 2,000 کنال کے علاقے ہیں جن کے اوپر سنگل سٹوری پرانے گھر بنے ہوئے ہیں. دنیا میں ایک کانسیپٹ ہوتا ہے جس کو اربن رینیول اینڈ اربن ری جنریشن کہتے ہیں. اگر ہم اسی کالونی کو لے کے بیٹھے رہیں گے یا اس علاقے کو، تو وہ ان ایفیشینٹ یوز آف ویری ایکسپینسو لینڈ ہے. تو ہم اس پہ جا سکتے ہیں ٹورڈز ہائی ڈینسٹی ڈیولپمنٹ. تیسری غلط فہمی ایک یہ بھی ہے کہ جب ہم ہائی ڈینسٹی کی بات کرتے ہیں تو فوری طور پر ہم اسکائی اسکریپرز یا ملٹی سٹوری بلڈنگز کی بات کر لیتے ہیں. ایون 4, 5, 6 سٹوری بلڈنگز جو ہے دیٹ از اے ویری گڈ ڈینسٹی، جس کے لیے کوئی بہت زیادہ، بے شک آپ کو 4 سٹوریز تک لفٹ بھی نہیں چاہیے، آپ کو بہت زیادہ جو ہے اس میں وہ کنجیشن والا فیل بھی نہیں آتی. اگر آپ استنبول شہر میں چلے جائیں تو اس مین شہر میں ایک بھی بلڈنگ نہیں ہے جو 6 سٹوری سے کم ہو. آن دا ادر اینڈ لاہور میں موسٹ آف دی ایریاز میں جو بلڈنگ ریگولیشنز ہیں اس میں آپ 38 فٹ یعنی کہ 1.5 سٹوری یا 2 سٹوری سے اوپر جا ہی نہیں سکتے، which is an inefficient use of land. So when we talk of the sustainability, the first thing which is fundamental is کہ آپ نے لینڈ یوز کو موسٹ ایفیشینٹ کیسے کرنا ہے، بیکاز لینڈ از لمیٹڈ. اس کے مزید اللہ تعالیٰ نے اس کی پروڈکشن بند کر دی ہے. واٹ وی ہیو وی ہیو. سو اس میں ایفیشنسی لانے کے لیے پر اسکوائر کلومیٹر کتنے لوگ رہ رہے ہیں، کتنی آبادی اکموڈیٹ کی جا سکتی ہے ان اے نائس مینر. یہ نہیں کہ بالکل گیٹوز بنا دیں یا اس کو بالکل ہی وہ جو ہے وہ کنجیشن سلمز بنا دیں، بٹ ان اے ڈیسنٹ ڈینسٹی کے حساب سے آپ اس کو کر سکتے ہیں. سو آئی تھنک دیر ہیز ٹو بی اے فوکس آن کہ جو آپ کی شہر ڈیولپ ہو چکے ہیں اس کے اندر وہ کون سی پاکٹس ہیں
जिसमें आप डेंसिटी इंक्रीज कर सकते हैं। एक मैंने एग्जांपल दिया है कि वो कॉलोनीज़ जो 50 साल से पुरानी और सिंगल स्टोरी हैं वहाँ पर रीडेवलपमेंट की जा सकती है। कई मुल्कों में इट इज़ ए लॉ कि जी 50 साल के बाद बिल्डिंग डिमोलिश कर दी जाएगी ताकि शहर जो है वो नया रहे, उसमें स्लम्स ना बन सके। जी। दूसरी जो अकोमोडेशन होती है या जिसमें लैंड की वैल्यू होती है वो होती है तकरीबन वॉकिंग डिस्टेंस आपके जो मास ट्रांजिट के स्टेशंस हैं। अब तकरीबन हर बड़े शहर में हमने मेट्रो और लाहौर में ऑरेंज लाइन भी बना ली है और मज़ीद बन रही है। जी। अब इस जो स्टेशंस हैं उनके 0.5 या 0.6 किलोमीटर होता है वॉकिंग डिस्टेंस के, जिससे लोग वॉक करके उसके स्टेशन पे जा सकते हैं। दुनिया में जहाँ भी मेट्रो बनती है या मास ट्रांजिट के सिस्टम्स बनते हैं उसके स्टेशंस का ये जो 0.5 किलोमीटर रेडियस का सर्कल है जिसको गोल्डन सर्कल कहते हैं, इसमें स्पेशल बिल्डिंग रेगुलेशंस दिए जाते हैं कि जी आप इसमें 8, 10, 15, 20 स्टोरी मिक्स यूज डेवलपमेंट कर सकते हैं। बिकॉज अगर मुझे मेट्रो के स्टेशन पे जाने के लिए कोई गाड़ी चाहिए और उतर के ऑफिस जाने के लिए फिर गाड़ी चाहिए तो प्रोबेबली मैं उसको यूज़ नहीं करूँगा। लेकिन अगर मैं वॉक करके उस मेट्रो के स्टेशन पे पहुँच सकता हूँ और उतर के मैं वॉक करके अपनी डेस्टिनेशन पे पहुँच सकता हूँ तो आई एम वेरी मच लाइकली कि मैं उस मास ट्रांजिट सिस्टम को यूज़ करूँगा। सो ये जो हमारे लाहौर में 27 मास ट्रांजिट के स्टेशन हैं, इस्लामाबाद में बने हैं और दूसरे शहरों पेशावर में बन रहे हैं, सो इस एरिया को रीडेवलप करना चाहिए। अगर आप दुनिया के इवन इंडियन सिटीज़ में देख लीजिए, अहमदाबाद इज़ ए वेरी क्लासिक एग्जांपल कि जब मास ट्रांजिट लाइन बिछाई जाती है तो उसके स्टेशंस के 0.5 किलोमीटर रेडियस में मिक्स यूज हाई डेंसिटी कॉरिडोर बनाया जाता है ताकि उसकी यूटिलिटी ज़्यादा हो सके। So it has to be a multi-pronged strategy. सिर्फ जो सोसाइटी बना देना, सिर्फ सोसाइटी बना देना इज नॉट द सोल्यूशन और हमें सस्टेन की तरफ जाना होगा। आरिफ भाई जा सकते हैं, कोशिश तो हम कर सकते हैं। एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है, शहरकारी जब भी होती है तो हम वी आर वेरी पुअर व्हेन इट कम्स टू वेस्ट मैनेजमेंट। हमसे नहीं होता वेस्ट मैनेजमेंट। आई डोंट नो व्हाट ऑन अर्थ हम कब इस बात को समझेंगे कि कचरा हम जिस शान से फैलाते हैं उसको मैनेज करना हमें नहीं आया। आपको लगता है इट्स अ ह्यूज चैलेंज जिसको पाकिस्तानी फोर्सी नहीं कर रहे कि ये वक्त के साथ आबादी भी बढ़ रही है, शहरकारी बढ़ रही है, मगर वेस्ट मैनेजमेंट का भी कहीं नामो निशान नहीं। बिल्कुल ठीक कह रही हैं। इसमें 2-3 चीज़ें हैं। एक तो ये जो हम प्लास्टिक पोल्यूशन जिसकी बात करते हैं, ये तो एक चलें ग्लोबल कॉन्सेप्ट बन गया। पे वेस्ट डंपिंग, प्लास्टिक डंपिंग, पे इलेक्ट्रॉनिक डंपिंग, इसमें बहुत ज़्यादा कैटेगरीज आ गई हैं। अब बुनियादी चीज़ क्या है? बुनियादी चीज़ ये है, पाकिस्तान कॉन्टेक्स्ट से हम गरीब मुल्क हैं, हम यहाँ तक अफोर्ड नहीं कर सकते, हमारे सिटीज़ अफोर्ड नहीं कर सकते सफाई। ये ऐसा बेसिक सा कॉन्सेप्ट है कि आप अखबारों में भी अक्सर देखते होंगे कि जी हम लोगों ने कुछ शहरों की वेस्ट मैनेजमेंट कंपनीज आउटसोर्स की हुई हैं, प्राइवेटाइज़ की हुई हैं, उनकी पेमेंट्स ड्यू थी वो नहीं हम दे पाए। तो ये एक बड़ा बेसिक सा कॉन्सेप्ट है। अब ये इटसेल्फ प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम इसके बैक एंड पे एक और प्रॉब्लम है, वो है टैक्सेशन, प्रॉपर्टी टैक्स। जब हम ना टैक्स देते हैं ना हम एक हमने सस्टेनेबिलिटी की बात की, एक एंगल ये भी है कि जी हम इकोनॉमिक सस्टेनेबिलिटी कैसे अचीव करेंगे जब हम पैसे ही नहीं देते। हम सोसाइटीज़ को पैसे देने को तैयार है, हम हुकूमत को देने को तैयार नहीं है। जब हुकूमत को देने को तैयार नहीं है तो हुकूमत ने कहाँ से सफाई करनी है आपकी? हम लोग की लोएस्ट टैक्स कलेक्शन है। हमारे पास कुछ अच्छी पॉजिटिव एग्जांपल्स हैं। लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की मैं मिसाल इसलिए दूंगा कि आप बाकी शहरों में जाते हैं और लाहौर में भी जाते हैं, सफाई है, वो करते हैं, अच्छा करें बुरा करें करते हैं, एटलीस्ट आपको एक डिफरेंस नज़र आता है। इसी तरह रावलपिंडी में मरी रोड पर भी आप अक्सर जाएँ तो आपको सफाई नज़र आ रही होती है, हर जगह नहीं, लेकिन उसको एक्सपैंड करना है, उसको बेहतर करना है, उसमें पैसा लगेगा। तो जो प्रॉपर्टी टैक्सेशन का कॉन्सेप्ट है, आई थिंक वो थोड़ा सा एलियन है पाकिस्तान में। इट्स नॉट कि हम गवर्नमेंट को देते हैं या नहीं देते, वो थोड़ा एलियन है। हम सोसाइटीज़ के मेंटेनेंस पैसे दे रहे होंगे लेकिन हम शहर की गवर्नमेंट को नहीं दे रहे होते। तो ये ये दो तरफा मसला है। छोटी सी और चीज़ें मैं ऐड करूँगा। अब छोटी छोटी चीज़ें हम अगर सोल्यूशंस की तरफ जाएं, जी प्लीज़। हमें समझ आ गई कि जी ट्रांसपोर्टेशन बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अच्छा, अब ट्रांसपोर्टेशन बहुत ज़रूरी है, लेकिन लोग अपनी गाड़ियाँ क्यों प्रेफर करते हैं? क्योंकि इट्स ईजी, इट्स चीपर, ठीक है। बिल्कुल जहाँ उनका ऑफिस है उसके सामने वो पार्किंग कर लेंगे, डबल पार्किंग कर लेंगे, इलीगल पार्किंग कर लेंगे, कोई रोकथाम नहीं, ठीक है। और उसमें एक समाजी रवैया भी है, वो ये कि हमें लगता है कि हम
غریب نہ لگیں اگر ہم پبلک ٹرانسپورٹ پر جائیں. ہمیں اپنے ملک سے محبت بہت ہے, لیکن پولوشن کے ڈر سے کہ ہم کہیں گے نہیں ہمارے پاس جب گاڑی ہے تو دنیا کو دکھانی تو ہے. سماجی رویوں کا مسئلہ ہے, اٹس ویری مچ دیر. آپ سے یہ جاننا چاہوں گی عارف صاحب کہ آپ کے نزدیک ایک امیزنگ اسٹیٹ آف دی آرٹ شہر کیا ہے؟ ہاؤ ڈو یو ڈیفائن این امیزنگ سٹی؟ اس دنیا میں نہیں ہے, جنت میں ہے وہ شہر. اب ہم جنت سے ڈھونڈ کر جو تصویر کیسے چیزیں ہیں لگائیں؟ دیکھیں, ہم اس ملک کا جو مسئلہ ہے, اگر ہم اپنے ملک کی بات کریں تو ہمارا صرف مینجمنٹ کا ایشو, ہر چیز ہے اس ملک میں. میں اب اپنے شہر میں جاتا ہوں, وہاں ٹی ایم میں کوئی باہر کی کمپنی نہیں ہے جو صفائی کرتی ہے. ہماری گلی صاف ہوتی ہے. وہ کیوں ہوتی ہے؟ لینے کی بات ہے نا. نہیں, وہ کیوں ہوتی ہے؟ وہ اس لیے ہوتی ہے کہ بندہ ٹی ایم میں کہیں صاف کرتا ہے, لیکن جب وہ آتا ہے ہم اسے کچھ پیسے دے دیتے, ہر مہینے اس کو کچھ پیسے دے دیتے, وہاں سے بھی سیلری لے لے. لیکن جب ہم پیسے دیتے ہیں تو وہ اس میں آ کے صفائی کر جاتا ہے. اٹ مینز وہ ساری صفائی کر سکتے ہیں, ہمارے پاس چیزیں پوری ہیں, ہم مینج نہیں کر رہے, ہم کام کرنا نہیں چاہتے. ہمارا ٹیکس کم کلیکٹ ہوتا ہے ہر سال. ہم کہتے ہیں ٹیکس کلیکشن کم ہے. وہ کیوں کم ہے؟ ٹیکس بہت کلیکٹ ہوتا ہے. جتنا ہم وہ فور کاسٹ کرتے ہیں نا, اتنی فور کاسٹنگ جتنا نہیں ہو پاتا. وہ فور کاسٹنگ غلط ہوتی ہے. ٹیکس کلیکشن اتنی زیادہ ہے. میں اپنی دیکھوں, میں کتنا ٹیکس دیتا ہوں سال کا. انڈائریکٹ ٹیکس کلیکٹ کر لیتے ہیں, ڈائریکٹ ٹیکس کوئی نہیں بتاتا. انڈائریکٹ تو سیدھی چیزیں. کون سی ایسی چیز ہے جس پر ٹیکس نہیں دیتا؟ جس پہ ٹیکس نہیں ہے. اگر میں نے 5 کروڑ کی گاڑی منگائی ہے تو اس میں 3.5 کروڑ پر ٹیکس. جاتے جاتے کوئکلی آن اے ہیپی نوٹ, آن اے پازیٹیو نوٹ, یا what do you want to say? اچھا, میں تھوڑا سا اکنامک پوائنٹ آف ویو سے بھی بات کرنا چاہوں گا. جو مارکیٹ ہوتی ہے یوزلی اگر اس کو تھوڑا سا ہم چھوڑ دیں ڈیفینیٹلی ود سم پیرامیٹرز, تو وہ کہیں نہ کہیں اپنے ایکویلبریم بنا لیتی ہے. ہمیں تھوڑا سا ٹرسٹ کرنا پڑے گا. وی آر ڈیولپنگ نیشن. ہم اگر اپنے آپ کو آج ہی کمپیئر کریں یورپ سے, امریکہ سے, تو وہ بھی زیادتی ہے. ہم نے دیکھنا ہے کہ ہم پچھلے سال سے کیا بہتر ہو رہے ہیں کہ نہیں ہو رہے. اگر ہم اپنے پچھلے سالوں سے بہتر نہیں ہو رہے, وہ پرابلم ہے. ہمارے وہ ہے ڈیفینیٹلی ہے, ہم پیچھے جا رہے ہیں. لیکن بیچ میں کچھ آئے تھے ایسے سال بھی آتے ہیں جہاں بہتری ہوتی ہے. تو ہمیں اپنے آپ سے کمپیئر کرنا ہے یا پھر اپنے جیسوں سے کمپیئر کرنا ہے. تو انشاءاللہ جو ہمارا ینگ جنریشن ہے وہ اویئر ہے. ایسی بات نہیں کہ وہ نہیں ہے. ان کو چیلنجز کا بھی پتہ ہے, ان کو کلائمیٹ ایشوز کا بھی پتہ ہے. اور میرے خیال سے امید سے تو ویسے دنیا قائم ہے, لیکن ینگ جنریشن میں امید رکھیں. اکنامک چیلنجز حل ہوں گے. اکنامک چیلنجز جب حل ہوتے ہیں تو لوگ ایک بہتر لائف اسٹائل کی ڈیمانڈ بھی کرتے ہیں, وہ ڈیمانڈ کرنے کی پوزیشن میں بھی ہوتے ہیں. تو کافی ایک سرکولر سی چیز ہے. انشاءاللہ اکنامکلی ہم بہتر ہوں گے, شعور آئے گا, جو کہ آیا بھی ہوا ہے. اس طرح کے پروگرام ہم مزید کریں گے تو ایک ڈسکشن بھی بنے گی کہ کیا ہم ورس آف ہو رہے ہیں سوسائٹیز دور بنانے سے کہ نہیں آ رہے. آئی تھنک ہوپ تو ہے. یہ پروگرام کرنا ہی ایک ہوپ ہے. جی, تو عارف بھائی لیٹس اسٹے ہوپ فل. کوئی بات نہیں, حالات مشکل ہوں گے, کوئی بات نہیں. کوشش کیجئے کہ, میں تو صرف ایک بات کہتی ہوں, ہم بہت بڑے بڑے فیصلے نہیں کر سکتے, لیکن اپنے گھر سے شروع کیجئے. جس جگہ پر آپ نے گھر بنایا ہے اپنے آس پاس صفائی کا خیال رکھیں. ہم کہتے تو بہت ہے کہ پاکستان میں گندگی بہت ہے, شاید اس گندگی کو پھیلانے میں آپ بھی برابر کے شریک ہیں. ٹیک دی اونرشپ. یہ ہمارا ہی ملک ہے, ہم نے بھاگ کے یہاں سے کہاں جانا ہے, اس کا خیال رکھیے اور اپنا بھی خیال رکھیے, دوسروں کا بھی. انشاءاللہ اگلے ہفتے ہم پھر ملیں گے, تب تک کے لیے اللہ حافظ.